بسم الله الرحمن الرحیم. محترم حضرات، الامین کوآپریٹو سوسائٹی اور سینٹر فار آبجیکٹو اسٹڈیز کی دعوت پر مولانا سید سلمان حسینی ندوی صاحب نے بنگلور میں سن 1995 میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر جو 6 خطبات دیے تھے، انہیں اہل بھٹکل کی ویب سائٹ bhatkalis.com میں پیش کیا جا رہا ہے. یہ خطبات urdu-audio.com پر بھی دستیاب ہیں. سماعت فرمائیے مولانا سید سلمان حسینی ندوی صاحب کے خطاب عبادات نبوی کا دوسرا حصہ. درمیان عبادات کے لیے اوقات متعین کیے گئے، اور عبادت کے لیے، صلات کے لیے طہارت کو بھی مقرر کیا گیا، اور طہارت کو بھی عبادت بنا دیا گیا. طہارت کی بھی پھر تقسیمات بیان فرمائی گئی. ایک طہارت وہ ہے جو معنوی نجاست سے ہوتی ہے، جسم پر یا کپڑے پر کوئی نجس چیز لگ جائے اس کو دور کرنے کا طریقہ تو تقریباً سبھی کو آتا ہے، محسوس نجاست کے ازالے کا طریقہ اوروں کو بھی معلوم ہے، لیکن انسان کو بول و براز کی حاجت پیش آئی، یا خروج ری ہوا، یا بعض فقہا کے نزدیک جسم کے کسی حصے سے خون نکل آیا، تو اب اس پر یہ لازم قرار دیا گیا کہ وہ ہاتھ دھوئے، کلی کرے، ناک میں پانی ڈالے، اور پھر اپنے چہرے کی ٹکیا کو دھوئے، اور اپنے ہاتھوں کو انگلیوں سے لے کر کونیوں تک دھوئے، اور اپنے سر پہ مسح کرے، اور اپنے پیر ٹخنوں سمیت دھوئے. یہ حکم جو اللہ تعالی کی طرف سے دیا گیا، جن میں بعض چیزیں فرض کے درجے کی ہیں اور بعض سنت کے درجے کی ہیں اور بعض مستحبات کے درجے کی ہیں، یہ ایک ایسی معنوی طہارت ہے جس کا نجاست ظاہری سے کوئی تعلق نہیں. دیکھنے میں کوئی نجاست نہ ہاتھ میں لگی ہے، نہ چہرے پہ لگی ہے، نہ سر پہ لگی ہے، نہ پیر پہ لگی ہے، لیکن اطراف دھلوائے جا رہے ہیں، اور اس مقصد سے دھلوائے جا رہے ہیں تاکہ انسان کو یہ احساس ہو کہ ہم ایک ایسی حالت میں تھے جو حالت حیوانی ہے. ہر جاندار بول و براز کی حاجت رکھتا ہے، ہر جاندار کی کچھ حیوانی ضروریات ہیں، اور ان حیوانی ضروریات اور ان حیوانی تقاضوں کو ہر جاندار پورا کرتا ہے. انسان بھی ایک جاندار ہے، اور حیوان اور انسان کے درمیان قدر مشترک یہ ہے کہ وہ بھی کھاتا ہے، یہ بھی کھاتا ہے، اسے بھی بول و براز کی حاجت، اسے بھی بول و براز کی حاجت. اس اعتبار سے حیوان اور انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے. اب جب وہ اللہ کی حضور میں حاضر ہونا چاہتا ہو، اور وہ ملائے اعلیٰ میں اور اس بڑے دربار میں حاضر ہونا چاہتا ہو، تو اس حیوانی پست حالت سے اعلیٰ ملکوتی حالت کی طرف منتقل کرنے کے لیے کوئی ایسا ذریعہ ہونا چاہیے، کوئی ایسی پہچان، کوئی ایسی علامت ہونی چاہیے کہ جو علامت اس بات کی دلیل بن جائے کہ کوئی تبدیلی رونما ہو رہی ہے. ہم کسی چیز کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں، بس اسی کا نام وضو ہے اور اسی کا نام غسل ہے. وضو اور غسل کو اس لیے لازم قرار دیا گیا ہے کہ حیوانی حالت سے ملکوتی حالت میں منتقل ہونے کا شعور بیدار ہو جائے، اس کا احساس تازہ ہو جائے، اور اللہ کے دربار میں حاضری کی تیاری کا احساس زندہ ہو جائے. تو فرمایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. اے ایمان والو، جب تم نماز پڑھنے کا ارادہ کرو تو پھر تمہیں چاہیے کہ دھو لیا کرو اپنے چہروں کو، اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت، اور سر پر مسح کر لیا کرو، اور پیروں کو دھو لیا کرو ٹخنوں سمیت. یہ چار فرائض یہاں پر ذکر فرما دیے گئے، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنتوں کا اضافہ فرمایا کہ ہاتھ گٹوں تک دھوئے جائیں، اور اس کے بعد دیگر اعمال وضو تفصیل کے ساتھ آپ نے بیان فرمائے. اور یہ وضو بھی ایک عبادت بن گیا کہ اس کے نتیجے میں نماز کا قفل کھلتا ہے. فرمایا کہ الطہور مفتاح الصلاۃ الطہور، نماز کی کنجی طہارت ہے. نماز کا تالا لگا رہے گا اور نہیں کھلے گا جب تک کہ طہارت نہ حاصل کر لی جائے. اس کو حاصل کرنے کے بعد
نماز کا دروازہ کھلتا ہے، اس کا تالا کھلتا ہے اور انسان حرم صلات میں داخل ہو جاتا ہے. تو طہارت بھی عبادت کی ایک شکل ہے اور اس کے بعد پھر نماز عبادت کی ایک شکل ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف تو دن اور رات کی پانچ نمازیں پڑھی، پھر اس کے بعد آپ نے ان نمازوں کے ساتھ کچھ اور رکعات شامل فرمائے، اور ان رکعات میں بعض وہ رکعات ہیں جن کی آپ پابندی کیا کرتے تھے، بعض وہ رکعات ہیں جن کی پابندی متواتر اور مسلسل نہیں فرماتے تھے. جن رکعات کو تسلسل کے ساتھ پابندی کے ساتھ ادا کرتے تھے ان کو سنن راتبہ یا سنن مؤکدہ کہا جاتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 10 رکعتوں کا اہتمام کیا کرتے تھے. فجر سے پہلے کی 2 رکعتیں، ظہر سے پہلے کی 2 رکعتیں، ظہر کے بعد کی 2 رکعتیں، مغرب کے بعد کی 2 رکعتیں، عشاء کے بعد کی 2 رکعتیں. لیکن حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا یوں بیان فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 12 رکعتوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، یعنی فجر سے پہلے کی 2 رکعتیں، ظہر سے پہلے کی 4 رکعتیں، ظہر کے بعد کی 2 رکعتیں، مغرب کے بعد کی 2 رکعتیں، عشاء کے بعد کی 2 رکعتیں. اور اس کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی امدکم بصلاۃ ہی خیر لکم من حمر النعم الوتر. اے لوگو، اللہ تعالی نے تمہیں ایک اور نماز عطا فرمائی ہے جو سرخ اوٹنیوں سے بھی تمہارے لیے بہتر ہے، یہ نماز وتر ہے. اس طرح وتر کی نماز کا بھی اضافہ ہو گیا، 3 رکعتیں، جس کو کسی کے ہاں 1 سلام سے ادا کیا جاتا ہے اور کسی کے ہاں 2 سلام سے ادا کیا جاتا ہے، لیکن یہ 3 رکعتیں ہیں جن کا مزید اضافہ ہوا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر تہجد کی نماز اولین طور پر فرض کی گئی تھی اور اس کے بعد پھر اس کو نفل کی حیثیت آپ کے لیے بھی دے دی گئی. جب آپ کے لیے اس نماز کو لازم قرار دیا گیا تھا تو فرمایا گیا تھا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اور رات میں آپ اپنی نیند ترک کر کے اللہ کے حضور عبادت کیا کیجئے تاکہ تقرب کے مقامات حاصل ہوں، تاکہ آپ کو اضافہ ہو اور تاکہ آپ کو اللہ کے ہاں اور تقرب ملے اور اللہ تعالی آپ کو مزید ثواب عنایت فرمائے. اگر نافلہ کے یہ معنی لیے جائیں، اور اگر دوسرے معنی لیے جائیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ بعد کے دور کی آیت کریمہ ہے جس میں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ رات میں آپ اللہ کے حضور میں عبادت کریں، نیند کو چھوڑ کر، نیند سے بیدار ہو کر نفلی طور پر اللہ کی عبادت میں لگ جائیں. عسى ان يبعثک ربک مقاما محمودا، امید ہے کہ آپ کا پروردگار آپ کو مقام محمود نصیب فرمائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کرتے تھے اوترو یا اہل القرآن، اے قرآن والو وتر ادا کیا کرو. اور یہاں پر آپ کے حکم کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ نماز پڑھا کرو تہجد کی اور اس کو پھر وتر کے عدد پہ ختم کیا کرو، یعنی رات میں عبادت کرو اور کثرت سے قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو رات کے سناٹے میں، کہ خدا تعالی کی تجلی رات میں ہوتی ہے. خاص طور پر سحر کے وقت خدا تعالی آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے اور فرماتا ہے ہے کوئی مغفرت کا طلبگار جس کی میں مغفرت کروں، ہے کوئی رزق کا طلبگار جس کو میں رزق دوں، ہے کوئی دعا کرنے والا جس کی میں دعا سنوں. اور خدا تعالی اسی طرح اعلان فرماتا رہتا ہے یہاں تک کہ صبح کی پو پھٹ جاتی ہے، صبح طلوع ہو جاتی ہے اور نمودار ہو جاتی ہے. تو یہاں جو حکم فرمایا کہ اوترو یا اہل القرآن، اس کا مطلب یہ ہے کہ رات کی نماز اس طرح پڑھو کہ وتر کی عدد پہ ختم ہو. یہ بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے فرمائی جن کو اس کا پورا اطمینان ہو کہ ہم سحر کے وقت اٹھ جائیں گے یا رات میں بیدار ہو جائیں گے، اور اگر انہیں اس کا اطمینان نہ ہو کہ ہم اٹھ سکیں گے تو پھر عشاء کے بعد ہی وتر نماز پڑھ لینے کا حکم دیا گیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت فرمائی کہ میں عشاء کے بعد ہی وتر پڑھ لیا کروں.
اور یہ بات اس لیے فرمائی تھی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا اطمینان نہیں تھا کہ وہ ضرور اٹھ ہی جائیں گے. تو جن لوگوں کے بارے میں یہ بات محسوس ہوتی تھی یا جو اپنا یہ عذر پیش کرتے تھے کہ حضور یقینی طور پر ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم اٹھ ہی جائیں گے, کبھی نیند گہری ہو جاتی ہے تو اٹھنے کا موقع نہیں ملتا, ان کو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ ہدایت فرمائی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ ہوتا تھا کہ عشاء کی نماز کے بعد گھر تشریف لے جاتے اور گھر جا کر دو رکعت نماز پڑھتے, اور اس کے بعد اگر گفتگو کرنی ہوتی کوئی کام ہوتا تو اس میں مشغول ہوتے, ورنہ آرام فرماتے, اور آرام فرمانے کے بعد نصف شب کے گزرنے پر یا دو تہائی یا ایک تہائی شب کے گزرنے پر اور کبھی جب رات کا چھٹا حصہ باقی رہتا تب اٹھ جاتے, اور اس کے بعد پھر نماز شروع کرتے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. عائشة فرماتی ہے کہ حضور صلى الله عليه وسلم چار رکعت پڑھتے اور بس نہ پوچھو ان رکعتوں کے حسن و جمال کو اور ان رکعتوں کے طول قیام کو, پھر چار رکعتیں پڑھتے اور نہ پوچھو ان رکعتوں کے حسن جمال کو اور نہ پوچھو ان رکعتوں کے طول قیام کو. اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ رکعتیں بھی پڑھی ہیں, سات رکعتیں بھی پڑھی ہیں, نو بھی پڑھی ہیں, گیارہ بھی پڑھی ہیں, اور آپ سے تیرہ رکعتوں کا بھی ثبوت ہے. زیادہ سے زیادہ رات میں تیرہ رکعتیں پڑھی اور کم از کم جو نماز آپ نے پڑھی وہ پانچ رکعت پڑھی ہے, جن میں دو رکعت نفل کی ہوئی اور تین رکعتیں وتر کی ہوئی, اور اس طرح وتر کے عدد پر اختتام فرمایا کرتے تھے. لیکن آپ کی نماز کا حال یہ ہوتا تھا کہ نماز اس قدر طویل ہوتی کہ بعض وقت ایک ایک رکعت میں سورة البقرہ, سورة آل عمران, سورة النساء, سورة المائدہ, یہ سورتیں جن میں چھ چھ پارے ہو جاتے ایک ایک رکعت میں پڑھتے, اور پڑھنے کا انداز یہ ہوتا کہ جیسے کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ حضور قرآن کس طرح پڑھتے تھے, فَإِذَا هِيَ تَنْعَتُ قِرَاءَةً مُفَسَّرَةً حَرْفًا حَرْفًا, تو حضرت ام سلمہ نے پڑھ کر بتایا, اس طرح پڑھ کے بتایا کہ ایک ایک حرف بالکل الگ الگ پڑھ کے ادا کیا, اس طرح کے ایک ایک حرف کو موتی کی طرح چن لیا جائے. آپ ہر آیت پر ٹھہرتے تھے اور ہر حرف ایسا صاف پڑھتے تھے کہ وہ کسی دوسرے حرف میں لپٹ نہ جائے, ہر حرف صاف سنائی دیتا اور اس کو بہترین مخرج کے ساتھ ادا کیا جاتا تھا. قرآن پاک میں آپ کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ ورتل القرآن ترتیلا, نماز آپ قرآن پاک کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے, جلدی کے ساتھ نہ پڑھیے, لپیٹ کر نہ پڑھیے, تو ٹھہر ٹھہر کر قرآت کے ساتھ اور حروف کی صحیح ادائیگی کے ساتھ چھ چھ پارے ایک ایک رکعت میں جب پڑھتے تو پیروں پر ورم آ جایا کرتا تھا, اور اس پیروں پر ورم کو دیکھ کر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو رنج بھی ہوتا, اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کرتی, اچھا تکلف ہذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر, حضور آپ اتنی مشقت اٹھاتے ہیں جبکہ آپ تو بخشے بخشائے ہیں, آپ کے لیے تو اللہ تعالی نے مغفرت کا پہلے ہی سے اعلان ہی فرما دیا ہے, تو آپ یہ ارشاد فرماتے, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں, یعنی اللہ کے حضور چاہیے تو یہ تھا کہ میں پوری پوری رات کھڑا رہتا, لیکن چونکہ اللہ ہی کا یہ حکم ہے کہ سویا بھی جائے, آرام بھی کیا جائے اور اعتدال کو قائم رکھا جائے, اللہ نے مجھے تحمل کی زیادہ طاقت عطا فرمائی ہے, تو میں اتنی دیر دیر تک اللہ کے حضور میں کھڑا رہتا ہوں, اور یہ بس اللہ کی نعمتوں کا ایک ادنا سا شکرانہ ہے, تو کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. اور حالت یہ ہوتی تھی کہ صحابی کا بیان ہے, كان لصدره عزيز كعزيز المرجل من البكاء, حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے سینے مبارک سے آواز اس طرح سے آتی تھی جیسے ہانڈی میں ابال کی آواز آتی ہو, ہا
ہانڈی میں کوئی چیز ابل رہی ہو کھدکھدا رہی ہو اس کی جو آواز آتی ہے ایسی آواز آتی تھی رونے کی وجہ سے آپ پر گریے کی کیفیت تاری ہوتی اور گریہ و بکا کے ساتھ خدا تعالیٰ کے حضور میں کھڑے ہو کر بس میں ہوئے بندگی ہوتے کبھی قیام کی حالت میں ہے کبھی رکوع کی حالت میں ہے اور رکوع میں ہے تو سبحان رب العظیم بھی کہہ رہے ہیں اور سبوح قدوس رب الملائکت والروح بھی کہہ رہے ہیں اور سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی بھی کہہ رہے ہیں اور اللہم لک رکعت و بک آمنت و علیک توکلت و الیک انبت و بک حاکمت بھی کہہ رہے ہیں سجدے میں جا رہے ہیں تو زبان مبارک میں زبان مبارک سے دعائیا کلمات نکل رہے ہیں آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے ہیں اور گلگڑا رہے ہیں اور اللہ کے حضور پیشانی ڈالے ہوئے ہیں اور بس اللہ سے لو لگا رہے ہیں اور سجدہ اتنا طویل ہوتا تھا جتنی طویل قرات ہوتی تھی رکوع اتنا طویل ہوتا تھا جتنی طویل قرات ہوتی تھی تقریبا قرات فرمائی نماز میں کھڑے ہوئے ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے کی رکعت ایک ایک گھنٹے کی رکعت اور جب ایک گھنٹے کی رکعت ہوئی قیام ہوا تو رکوع بھی ایک ایک گھنٹے پون پون گھنٹے کا رکوع اور اسی طرح پون گھنٹے اور ایک گھنٹے کا سجدہ کہ جس سجدے میں انسان کے ہاتھ پیر دکھ جائیں لیکن حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر کیفیت عبودیت اور کیفیت بندگی اس طرح طاری تھی اور آپ ایسے مستغرق اور محو تھے کہ بس اللہ کی محبت میں ڈوب جاتے تھے اور خدا کے حضور میں اسی حالت میں پڑے ہوئے دعا فرماتے رہتے تھے اور صحابہ کرام کو بھی تلقین فرماتے تھے کہ دیکھو حالت سجود میں بندہ اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے لہذا سجدے کی حالت میں کثرت سے دعا مانگا کرو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول فرمائے گا۔ ایک طرف حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی نماز کا یہ ایک ہلکا سا سرسری سا جائزہ ہے اور پھر حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز کے ایک ایک رکن کو واضح طور پر بتایا اور سمجھایا اور یہ ارشاد فرمایا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھ رہے ہو، اور جماعت کے سلسلے میں یہ حکم فرمایا لِيَلِينِي مِنْكُمْ أُولُو الْأَحْلَامِ وَالنُّهَى، جو لوگ تم میں سے صاحب عقل صاحب فہم اور بالغ ہیں وہ نماز میں میرے قریب کھڑے ہو۔ یہ حکم فرماتے تھے کہ جماعت میں اگلی صف میں وہ لوگ آئیں جو زیادہ عقل مند ہوش مند اور دانش مند ہو تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک عمل کو اچھی طرح سے پہلے خود سمجھ لے پھر امت تک اسے منتقل کرے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے تکبیر تحریمہ کا طریقہ، ہاتھ باندھنے کا طریقہ، ثنا کا طریقہ، تعوذ اور بسملہ کا طریقہ، سورہ فاتحہ کی قرات، دیگر سورتوں کا انتخاب اور اس کے بعد رکوع اور قومہ اور سجدہ سب کی ایک ایک تفصیل زبان سے بھی بیان فرمائی اور عمل سے بھی اس کو واضح فرمایا۔ ہاتھ کس طرح اٹھانے ہیں، انگوٹھا کان کے نیچے کی لو تک جائے اور اوپر کی انگلیاں کانوں کے اوپر کے حصے تک رہیں یا کان سے لے کر کاندھوں کے درمیان میں ہاتھ رہے، نہ کان سے اوپر ہو اور نہ کاندھوں سے نیچے ہاتھ رہے، اس طرح سے ہاتھ اٹھائے جائیں اور ہتھیلیاں قبلے کی طرف ہو وہ چہرے کی طرف یا کانوں کی طرف نہ ہو، اور اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے نیت اس سے پہلے کرتے ہوئے کہ نیت کا ضابطہ بیان کر دیا گیا انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، تمام کے تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے اور انسان کو وہی چیز ملتی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے۔ فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله، تو جو بھی اللہ اور رسول اللہ کی خاطر ہجرت کرتا ہے تو اس کی ہجرت اللہ اور رسول اللہ کی طرف شمار ہوتی ہے۔ ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها او امرأة یتزوجها فہجرته الى ما ہاجر الیہ، اور اگر کوئی شخص ہجرت کر رہا ہے دنیا کی خاطر کسی عورت سے شادی کی خاطر تو اس کی ہجرت کا اسی اعتبار سے شمار ہوگا، یعنی وہ دنیاوی ہجرت شمار کی جائے گی، نکاح کے مقصد سے ہجرت شمار کی جائے گی۔ یہ بات فی الحقیقت آپ نے اس وقت فرمائی تھی جب مکے سے مدینہ ہجرت ہوئی تھی اور بعض لوگ ایسے بھی مدینہ منورہ آئے تھے جن کی نیت دین کی خاطر ہجرت کی نہیں تھی بلکہ کسی خاتون سے شادی کی نیت تھی،
جن میں ایک صاحب کا نام ہی مہاجر ام قیس پڑ گیا تھا، کیونکہ ام قیس خاتون سے شادی کی نیت سے مکہ مکرمہ سے منتقل ہو کر وہ مدینے آئے. دیگر صحابہ تو دین کے فروغ کے لیے ہجرت کر کے آئے اور ان کی نیت یہ تھی، ان کا ایمان کمزور تھا. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت یہ بات ارشاد فرمائی اور یہیں سے یہ ضابطہ طے پا گیا کہ عمل کا تعلق نیت سے ہونا چاہیے. جو عمل نیت سے خالی ہوگا اس پر پھر اجر و ثواب نہیں ملے گا. لہذا نماز جو سب سے بڑا عمل ہے عبادات میں، وہ اگر نیت سے خالی ہو جائے گی تو پھر خدا کے ہاں اس کا وزن نہیں ہوگا. نیت کی جائے، اور نیت کا عمل دل سے ہوتا ہے زبان سے نہیں. لہذا دل میں نماز کا پورا شعور تازہ کر لیا جائے، قبلہ کا احساس بھی تازہ کر لیا جائے، جماعت سے نماز ہو رہی ہے تو امام کی اقتدا کو بھی ذہن میں رکھا جائے، وقت نماز کا بھی استحضار ہو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیے جائیں، ہاتھ سینے کے اوپر باندھے جائیں یا نیچے باندھے جائیں، ناف کے اوپر باندھے جائیں یا ناف سے نیچے باندھے جائیں. یہ سارے عمل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے، اور صحابہ کرام کے درمیان یہ عمل ہوتے تھے. ائمہ کرام نے احادیث پر غور کیا اور پھر کسی امام کے نزدیک کوئی ایک پہلو دلائل کی روشنی میں زیادہ طاقتور ثابت ہوا تو انہوں نے اس کو اختیار کیا، اور کسی نے کسی دوسرے پہلو کو زیادہ طاقتور محسوس کیا تو اسے اختیار کیا. لیکن ان کے درمیان یہ اختلاف کبھی بھی لڑائی جھگڑے کا سبب نہ بن سکا، اور نہ اس کے نتیجے میں کوئی نزاع پیدا ہوا. ایک دوسرے کی قدر اور ایک دوسرے کا اکرام اور احترام پوری طرح برقرار رہا، اور کبھی بھی یہ اختلافات امت میں وحشت کا اور منافرت کا سبب نہیں بننے چاہیے. یہ سارے اختلافات ایسے ہیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سرچشمے سے ہی وجود میں آئے ہیں. صحابہ کرام کی روایات ہیں، اور روایات کے درمیان فرق ہوتا ہے، روایت کے سمجھنے میں بھی، روایت کی سند میں بھی، روایت کے ناسخ اور منسوخ ہونے میں بھی. بہت سے اسباب ہوتے ہیں روایت کے قبول کرنے اور روایت کے قبول نہ کرنے کے، اور اس سلسلے میں غور و فکر کے نتائج بھی الگ الگ چونکہ ہوتے ہیں. لہذا ائمہ کرام کے آراء اور ائمہ کرام کے مسلک میں فرق ہوا ہے، لیکن یہ فرق ایسا نہیں ہے جو سبب بنے خصومت کا یا سبب بنے جنگ و جدال کا. بہرحال حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بتایا کہ جب قیام ہو نماز کے لیے تو بالکل سیدھا جسم ہو، جسم کو کسی ایک پہلو کی طرف جھکایا نہ جائے، اور سر اس طرح رکھا جائے کہ نگاہیں سجدہ گاہ پر ہو، دائیں بائیں نگاہیں نہ مڑے، اور التفات کسی اور طرف نہ ہو، نماز کی طرف پوری توجہ ہو، اور یہ توجہ اصلاً قلب سے ہو، اور نگاہ اس کے لیے معین و مددگار ہو، اور جسم بھی اس کے لیے معاون بن جائے، اور جسم کو بالکل استوار رکھا جائے. پھر اس کے بعد جب رکوع کیا جائے تو اس طرح کیا جائے کہ پیٹھ بالکل برابر ہو جائے، اور سر پیٹھ کے برابر ہو، نہ پیٹھ سے اوپر اٹھا ہوا ہو اور نہ پیٹھ سے نیچے جھکا ہوا ہو. سر نیچے جھکانا رکوع کی حالت میں یا اوپر اٹھانا، دونوں خلاف سنت ہے. طریقہ سنت یہ ہے، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت صلات میں اس رکن کو اس طرح واضح فرمایا گیا. اور ہاتھ گھٹنوں پر اس طرح رکھے جائیں کہ گھٹنے پکڑ لیے جائیں، اور ہاتھ کسے ہوئے ہوں، ڈھیلے ہاتھ نہ رکھے جائیں اور نہ پہلو سے چپکائے جائیں. تو رکوع ہو پورے اعصاب کے تناؤ کے ساتھ، اور اس کے بعد جب کھڑے ہوں تو بالکل جب تک سیدھے نہ کھڑے ہو جائیں سجدے میں نہ جائیں. جب بالکل سیدھے کھڑے ہو جائیں کہ ریڑھ کی ہڈی کا ہر حصہ اپنی جگہ پر آ جائے اور استوار ہو جائے، تو کچھ ٹھہر کر پھر اس کے بعد سجدے میں جائیں. ایک حدیث پاک میں یہ فرمایا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ اور رکوع اور قومہ تینوں تقریباً برابر سرابر تھے، یعنی رکوع میں جتنی دیر ٹھہرتے تھے تقریباً اتنی دیر قومے میں سمع اللہ لمن حمدہ کہہ کر ٹھہرتے تھے، اور پھر اتنی دیر تقریباً سجدے میں ٹھہرتے تھے. اور یہ بھی فرمایا گیا کہ رکوع کی حالت میں اور سجدے کی حالت میں کم از کم تین بار سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی الاعلیٰ کہنا چاہیے. بہتر یہ ہے کہ پانچ مرتبہ کہا جائے، اس سے بھی بہتر ہے کہ سات مرتبہ کہا جائے، اور اس سے بھی بہتر ہے کہ دس مرتبہ کہا جائے.
ایک صحابی کا یہ بیان ہے، ایک تابعی کا یہ تذکرہ ہے کہ ہم نے ایک شخص کے پیچھے نماز پڑھی اور پھر ہم نے گنا کہ کتنی مرتبہ وہ تسبیح کہتے ہیں، تو دس مرتبہ تسبیح کا اندازہ ہوا اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سے بڑی مشابہ نماز پڑھا کرتے تھے. اس سے معلوم ہوا کہ سجدے بھی طویل ہونے چاہیے، رکوع بھی طویل ہونا چاہیے، اور اس اعتبار سے قومہ بھی کسی قدر طویل ہونا چاہیے، بہت مختصر نہیں ہونا چاہیے. اور قومے سے جب سجدے کی طرف منتقل ہوں تو گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس طرح سے منتقل ہوں کہ پہلے گھٹنے زمین پہ رکھ دیں اور اس کے بعد پھر اپنے ہاتھ رکھ دیں اور ہاتھوں کی انگلیاں قبلہ رخ کر دیں، اور اس کے بعد اپنی پیشانی کو رکھ دیں، اپنی ناک کو رکھ دیں، گھٹنے بھی زمین پر ہوں، پیروں کے پنجے بھی زمین پر ہوں، ہاتھ کی ہتھیلیاں بھی زمین پر ہوں، ماتھا بھی زمین پر ہو، ناک بھی زمین پر ہو. اس حالت میں اور اس طرح کے ہاتھوں کی کوہنیاں اپنے پہلوؤں کے قریب نہ کی جائیں بلکہ ہاتھ کھول کے سجدہ کیا جائے. اس طرح کے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ تک بیان کیا گیا ہے کہ اگر بکری کا بچہ چاہتا تو آپ کے ہاتھ کے خلا سے گزر جاتا، یعنی ہاتھ میں اتنا خلا رکھا جاتا تھا، ہاتھ کو سمیٹ کے نہیں رکھا جاتا تھا، اور اس کے رکوع سجدہ آپ اس طرح فرماتے اور اس کے بعد بیٹھتے تو اس طرح بیٹھتے کہ اپنے بائیں پیر کو بچھا لیتے اور اس پر کولا رکھتے اور دائیں پیر کو کھڑا رکھتے اور اس کی انگلیاں قبلہ رخ کر لیتے. اس طرح سے آپ کا قعدہ ہوتا. اور کبھی ایسا بھی ہوتا کہ اپنا بایاں پیر بھی نکال لیتے، دایاں پیر کھڑا کرتے اور زمین پر بیٹھ جاتے، نہ کہ بائیں پیر پر بیٹھے. یہ دونوں ہی طریقے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہیں. عبادات کا ایک ظاہر ہے اور عبادات کا ایک باطن ہے، نماز کا ایک ظاہر ہے اور نماز کا ایک باطن ہے. یہ تفصیلات نماز کے ظاہر کی تھی کہ نماز کا قیام ایسا ہو، رکوع ایسا ہو، سجدہ ایسا ہو اور قعدہ ایسا ہو، لیکن یہ سب کا سب اس کا ڈھانچہ ہے، یہ نماز کا اسٹرکچر ہے. لیکن نماز کی ایک روح ہے اور اس کی ایک حقیقت ہے، اگر وہ اس کے اندر جاری اور ساری نہیں ہے تو پھر نماز کی افادیت ختم ہو جاتی ہے. قرآن پاک میں فرمایا گیا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، یقیناً وہ اہل ایمان کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرنے والے ہیں. نماز ایک ایسا عمل ہے جس کی تفصیلات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی زیادہ منقول ہے کہ کتب حدیث میں دسیوں صفحات صرف نماز ہی سے متعلق ہے. نماز کے صرف ارکان ہی نہیں اور نماز کے صرف واجبات اور مستحبات ہی نہیں، بلکہ نماز کی قسمیں بھی بہت سی ہیں. ایک طرف پنج وقتہ نمازیں ہیں، پھر جمعہ کی نماز ہے، عید کی نماز ہے، استسقاء کی نماز ہے، حاجت کی نماز ہے، استخارے کی نماز ہے، توبہ کی نماز ہے، اور اس کے علاوہ بھی دوسری نمازیں ہیں جیسے خوف کی نماز، حالت جنگ کی نماز. تو کوئی سی بھی ایسی حالت نہیں ہے الا یہ کہ انسان بالکل بے ہوش ہو یا انتقال ہی کر جائے، کوئی ایسی حالت نہیں ہے کہ جس میں نماز معاف کر دی گئی ہو. یہ عبادت ایسی ہے کہ اس کا تعلق انسان کے ساتھ ہر وقت رہنا چاہیے، کھڑے ہو کر عبادت کر سکے تو، بیٹھ کر کر سکے تو، لیٹ کر کر سکے تو، ہر حالت میں خدا تعالیٰ کی یاد میں مشغول رہے اور نماز کو جس طرح ادا کر سکے، اگر کھڑے ہو کر رکوع و سجدہ کر سکتا ہے تو، اور بیٹھ کر صرف ہلکا سا جھک کر رکوع کی ادائیگی اور کچھ زیادہ جھک کر سجدے کی ادائیگی کر سکتا ہے تو اس پر اکتفا کرے، اور یہ بھی نہیں کر سکتا اس قدر مریض ہے، لیٹے لیٹے صرف اشارے سے نماز پڑھ سکتا ہے تو اس شکل میں بھی نماز پڑھی جائے، لیکن اس کو کسی حالت میں ترک نہ کیا جائے، اس سے غفلت نہ اختیار کی جائے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں ایک طرف یہ فرمایا کہ نماز ایمان اور کفر کے درمیان حائل ہے، جو شخص نماز کو چھوڑ دے اس نے ایمان کی دیوار کو توڑ دیا اور پھر اب وہ کفر کی طرف قدم بڑھاتا چلا جائے گا، اور جہاں یہ فرمایا کہ جو شخص بھی ایک فرض نماز جان بوجھ کر چھوڑ دے تو بس وہ پھر کفر کر بیٹھتا ہے، پھر وہ اسلام کے حلقے کو توڑ دیتا ہے، اس سے باہر نکل جاتا ہے. وہیں یہ بھی فرمایا کہ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. وہیں آپ بلال سے یہ کہتے تھے یا بلال
اقم الصلاة ارحنا بها، اے بلال نماز قائم کرو اور ہماری راحت کا انتظام کرو. اور یہ بھی فرمایا گیا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبه امر فزع الى الصلاة، جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی معاملہ درپیش ہوتا تھا تو لپک کر آپ نماز کی طرف جاتے تھے، نماز کی نیت باندھ لیتے اور اللہ سے لو لگا لیتے، اور اس طرح مصیبت اور سخت حالات میں اللہ تعالیٰ سے لو لگا کر دل کی طمانینت اور تسلی کا سامان کر لیتے. ایک پناہ گاہ گویا مل گئی اور اس پناہ گاہ میں پہنچ کر اللہ کے سامنے اپنی حالت رکھ دی. وہ خدا جو علام الغیوب و الشہادہ ہے اس کے در کو دستک دے دی اور اس کے بعد رحمت الہی کو متوجہ کر دیا گیا. ایک یہ عبادت، اور اس کے بعد زکوٰۃ کی عبادت ہے جو مالی عبادت ہے، اور وہ تمام مالی عبادتوں کے لیے بھی عنوان کی حیثیت رکھتی ہے، اور نماز کے ساتھ اس کا رشتہ اتنا گہرا ہے کہ قرآن پاک میں جہاں اقامت صلاۃ کا تذکرہ آیا ہے وہیں ایتاء زکاۃ کا بھی تذکرہ آیا ہے. اور کسی کے ایمان کو معتبر ماننے کے لیے اقامت صلاۃ اور ایتاء زکاۃ دونوں کو کسوٹی مانا گیا ہے، دونوں کو معیار تسلیم کیا گیا ہے. ارشاد فرمایا گیا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، اگر یہ مشرکین توبہ کر لے شرک و کفر سے اور نماز قائم کرے اور زکات دے تب تم ان کا راستہ چھوڑنا. مراد اس سے وہ ظالم مشرکین و کفار ہیں جن کے بارے میں قرآن پاک کی آیات میں یہ حکم دے دیا گیا تھا کہ 4 مہینے کی ان کو مہلت دی جا رہی ہے، اس کے بعد جہاں بھی یہ ملے تم ان کے خلاف کارروائی کرو. تو ان کے سلسلے میں یہ آگے چل کے فرمایا گیا اتو الزکا، یہ نماز بھی قائم کرے اور زکات بھی ادا کرے تو پھر تم ان کا راستہ چھوڑ دو، یعنی ان سے تعرض نہ کرو اور ان کے خلاف کوئی ایکشن مت لینا، کیونکہ اب یہ تمہارے حلقے میں شامل ہو گئے. اس کو پھر آگے چل کے یوں فرمایا گیا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر یہ توبہ کر لیتے ہیں شرک و کفر سے اور نماز قائم کرتے ہیں اور زکات ادا کرتے ہیں تب یہ تمہارے دینی رشتہ قائم نہیں رہ پائے گا. اگر یہ زکات نہیں دیتے تو دینی رشتہ قائم نہیں رہے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر زکات مکہ مکرمہ میں مجملن فرض کر دی گئی تھی، اور مکی آیات میں زکات کا تذکرہ بھی فرمایا گیا. سورہ مزمل میں اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے اقامت صلاۃ اور ایتاء زکات کا، اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ هو خیرا واعظم اجرا واستغفروا اللہ ان اللہ غفور رحیم. حکم فرمایا گیا مسلمانوں کو کہ نماز قائم کرنا اور زکات ادا کرتے رہنا. مدینہ منورہ جب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو زکات کے احکام تفصیل کے ساتھ بیان ہوئے، اور سن 2 میں زکات کو اپنے کسی قدر تفصیلی احکام کے ساتھ فرض کر دیا گیا، صدقہ فطر بھی لازم کر دیا گیا، ہر آزاد ہر غلام کے لیے اس صدقہ فطر کو لازم فرمایا گیا، اور اس کے بعد پھر آگے کے مرحلے میں زکات کے مصارف بیان کر دیے گئے، اور یوں فرمایا گیا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمین وفي سبیل اللہ وابن السبیل فریضة من اللہ واللہ علیم حکیم، کہ یہ زکات اور صدقات ان لوگوں کے لیے ہیں جو فقیر ہیں جو مسکین ہیں. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا، اور جو زکات کی وصولیابی کا کام کرتے ہیں اس کی تحصیل کا ان کو بھی اس میں سے دیا جائے گا، وہ بھی ایک مصرف ہے. والمؤلفۃ قلوبہم، اور جن کے دلوں کی تالیف مقصود ہو یعنی اسلام کی محبت پیدا کرنا مقصود ہو ان کو بھی زکات میں سے دیا جائے گا. وہ پھر رقاب، اور غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے بھی یہ زکات صرف کی جائے گی. والغارمین، اور جو لوگ مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے لیے بھی زکات دی جائے گی، وہ بھی ایک مصرف ہے. وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں بھی زکات صرف کی جائے گی، جہاد کے لیے بھی زکات کو صرف کیا جائے گا اور اس کی تیاری کے لیے بھی کیا جائے گا. وابن السبیل، اور مسافر بھی جو مستحق ہیں اور حالت سفر میں انہیں ضرورت ہے انہیں بھی زکات کی رقم دی جا سکتی ہے.
اس طرح زکات کے 8 مصرف بیان فرما دیے گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مالوں کا بھی تعین کر دیا جن مالوں میں زکات فرض ہوتی ہے. تجارت کے مال میں زکات فرض ہوگی, چاندی پر زکات ہوگی, سونے پر زکات ہوگی, جانوروں میں بکریوں پر زکات ہوگی, گائے پر ہوگی, بھینسوں پر زکات ہوگی, اور انہی سے ملتے جلتے بھیڑ وغیرہ, دنبے وغیرہ جو دیگر جانور ہیں ان پر زکات عائد کی جائے گی, کھیتی باڑی پر زکات ہوگی, اور اسی طرح کھیتی باڑی سے تعلق رکھنے والی جو چیزیں پیداوار ہیں ان پر, زمین کی جو کانے ہیں ان کا بھی حق وصول کیا جائے گا. اس طرح ایک ایسا نظام بنا دیا گیا کہ مال کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ قسمیں کے جو انسان کی ضروریات سے فاضل ہیں, ان ضروریات سے فاضل اس مال پر کئی سال گزرنے پر اور کئی پیداوار کے حصول پر زکات کی ایک شرح متعین کی گئی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 9 ہجری میں اپنے محصلین مقرر فرما دیے, ان کلیکٹرز کا تعین کر دیا جو مختلف علاقوں میں جاتے تھے اور زکات وصول کرتے تھے تاکہ اس زکات کو ان سے لیا جائے اور پھر انہی کے غریبوں پر صرف کر دیا جائے. فرمایا یا تؤخذ من اغنیائہم وترد فی فقرائہم, ان کے مالداروں سے اسے وصول کیا جائے گا اور ان کے غریبوں فقیروں پر اسے تقسیم کیا جائے گا, اور جب ضرورت پڑے گی تو بیت المال میں بھی اسے لایا جائے گا. زکات کے حکم کو اتنے شد و مد کے ساتھ بیان کیا گیا کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا سے رحلت فرمانے کے بعد جب بہت سے قبائل مرتد ہو گئے اور زکات انہوں نے روک دی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا, واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ, خدا کی قسم میں ان لوگوں سے جنگ کر کے رہوں گا جو نماز اور زکات میں فرق کر رہے ہیں. زکات بھی اسی طرح دینی پڑے گی جس طرح نماز پڑھنی پڑے گی. نماز جیسے فرض ہے اور رکن ہے ویسے زکات بھی ایک رکن ہے. اپنے مال میں سے یہ حق ادا کرنا ہوگا. یہ ایک طرف تو اللہ کا حق ہے کہ اس کی طرف سے فرض فرمایا گیا, دوسری طرف یہ معاشرے کا حق, یہ مخلوق کا حق, اور اس حق کو بھی ادا کیا جائے گا. قرآن پاک میں اس پہلو کو یوں بیان فرمایا گیا, وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, اور ان کے مالوں میں ایک متعین حق ہے اس کے لیے بھی کہ جو سائل ہے, اور اس کے لیے بھی جو نادار اور محروم ہے, اور اس کے جو فقراء اور غرباء ہیں معاشرے کے, ان کی ذمہ داری صرف ان کے رشتہ داروں پر اور اہل تعلق پر نہیں بلکہ ان کی ذمہ داری معاشرے کے ہر فرد پر ہے جس کو اللہ نے اپنی نعمتوں سے نوازا ہے. جس کو اللہ نے کسی نوعیت کا مال دیا ہے اس کو چاہیے کہ اللہ کی اس نعمت کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنے مال میں سے 10واں حصہ, 20واں حصہ, 40واں حصہ, جس جس طرح سے شرح مقرر ہیں, مال تجارت میں سے 40واں حصہ, زکوٰۃ چاندی اور سونے میں سے 40واں حصہ, کیش میں سے 40واں حصہ, اور جو اسی طرح کی رقمیں ہیں ان میں سے 40واں حصہ, کھیتی باڑی ہے تو اس میں سے 10واں یا 20واں حصہ, کہ اگر اپنی محنت اور سچائی وغیرہ کرنے کے نتیجے میں کھیتی باڑی تیار ہو رہی ہے تو 20واں حصہ, اور اگر بارش کے پانی سے سچائی ہو رہی ہے تو 10واں حصہ. غرض کے اس طرح سے شرحیں مقرر کر دی گئیں زکوٰۃ کی, اور پھر امت کے ان افراد پر جو صاحب نصاب ہیں اس کو لازم قرار دیا گیا کہ وہ زکوٰۃ ادا کریں, اور زکوٰۃ اس لیے ادا کریں تاکہ مال پاک ہو اور مال میں برکت ہو اور قلب بخل سے, کنجوسی سے, حرص سے پاک ہوتا چلا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرماتے ہوئے اللہ کے ارشاد ہے, خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم بها وتزکیہم وصل علیہم, ان کے مالوں میں سے جو زکوٰۃ ہے وہ آپ وصول فرما لیجئے اور اس کے ذریعے ان کے دلوں کو پاک کیجئے اور انہیں صاف ستھرا بنائیے. انسان جب اپنے اس مال کو نکالتا ہے تو گویا وہ مال کی محبت کو نکالتا ہے, وہ صفت بخل سے اپنی حفاظت کرتا ہے, وہ اپنے اندر سے کنجوسی کی صفت کو نکال کے پھینک دیتا ہے, اور اس میں سخاوت اور فیاضی اور سیر چشمی پیدا ہوتی ہے. پھر وہ یہ سمجھتا ہے کہ مال میرا نہیں بلکہ میں امین ہوں, ٹرسٹی ہوں اس مال کا, خدا تعالیٰ کے حکم کے مطابق اس مال کو صرف کروں گا. جہاں جہاں بھی اس نے حکم فرمایا
جتنا حصہ نکالنے کے لیے کہا اتنا نکالوں گا، جتنا حصہ بیوی پہ خرچ کرنے کے لیے کہا اتنا اس پر خرچ کروں گا، اور جتنا بچوں پر صرف کرنے کے لیے فرمایا اتنا ان پر صرف کروں گا، اور اس مصارف کے اس سلسلے میں فضول خرچی اور اسراف سے بچوں گا، کیونکہ خدا تعالیٰ کا حکم یہ بھی ہے کہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، جو فضول خرچی کرتے ہیں، اسراف کرتے ہیں، یعنی بے جا خرچ کرتے ہیں یا ضرورت سے زائد فضول خرچ کرتے ہیں، وہ سب کے سب شیطانوں کے بھائی ہیں. وہ شیطانوں کے بھائی قرار دیے گئے جو غلط اور غیر محل میں صرف کریں یا ضرورت سے زائد فضول خرچ کریں، اور جو لوگ اپنے مال کو اللہ کی خاطر لگائیں، اللہ کے دین میں لگائیں، اس کے فروغ کے لیے لگائیں، ان کو خداوند قدوس نے بہترین اجر کا ان سے وعدہ فرمایا، اور ان کے بارے میں یہ ذکر فرمایا کہ خدا تعالی ان کے اس مال کو خوب ہی ترقی دے گا، اس کی پرورش کرے گا، اور جس طرح تم اپنے اونٹنی کے بچے کی پرورش کرتے ہو، اپنی گھوڑی کے بچے کی پرورش کرتے ہو، فکر رکھتے ہو، ویسے خدا تعالی بندے کے خرچ کردہ مال کی فکر کرتا ہے اور اسے بڑھاتا ہے. ایک کھجور بھی ہو تو خدا تعالی اسے بہت پہاڑ کی طرح بنا دے گا، ایک پیسہ بھی ہو تو بڑھتا چلا جائے گا. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ. وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، ان کے خرچ کی مثال بالکل یوں سمجھیے جیسے ایک دانہ ہے جس سے سات بالیں پیدا ہوں اور ہر بال میں سو سو دانے ہوں، تو ایک دانے سے سات سو دانے وجود میں آئے، اور واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جن کے لیے چاہے خوب ہی بڑھاتا چلا جائے گا. زکوٰۃ کا حکم فرمایا گیا، اس کی تفصیلات بیان کی گئیں، اور اس طرح مالی عبادت کا ایک نظام بنا دیا گیا. پھر نفلی زکوٰۃ کے لیے صدقات کے عنوان سے دروازہ کھول دیا گیا کہ جتنے بھی مال کو راہ خدا میں صرف کیا جا سکے، جتنا بھی ہاتھ کھولا جا سکے اس مقصد کی خاطر کہ اللہ کا کلمہ سربلند ہو اور اللہ کے اس دین کو فروغ حاصل ہو، جتنا بھی کیا جائے وہ کم ہے، کہ اللہ کا یہ دین بڑا وسیع و عریض ہے، اور اس دین کے فروغ میں جو مال صرف کیا جائے گا وہ اللہ کے بینک میں جمع ہوتا چلا جائے گا. وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا. جو بھی مال تم آگے بڑھا دو گے، صرف کر دو گے، اللہ کے ہاں اس کو پاؤ گے بہت ہی بہتر اور عظیم اجر کے ساتھ. حکم زکوٰۃ کے ساتھ پھر حکم صوم بھی آ گیا. اللہ تعالی کی طرف سے سن دو میں رمضان المبارک کے روزے فرض کیے گئے. اس سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں ہر مہینے کے تین روزے رکھا کرتے تھے، اور عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے. ان روزوں کا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اہتمام بھی فرماتے تھے، اور صحابہ کرام کو بھی ان روزوں کے رکھنے کی تلقین فرماتے تھے. خاص طور پر محرم کی دسویں تاریخ یعنی عاشورہ کے روزے کی تاکید فرمایا کرتے تھے. لیکن جب رمضان المبارک کے روزے سن دو ہجری میں فرض ہوئے تو پھر یہ تاکید ختم ہو گئی، یعنی ان کی حیثیت نفلی ہو گئی. فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات. اے ایمان والے، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں اسی طرح جس طرح کے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم متقی و پرہیزگار بن جاؤ. خدا تعالی نے جو عبادات بھی بندوں پر فرض فرمائی ہیں، کوئی عبادت بھی مصلحت اور حکمت سے خالی نہیں. نماز فرض کی گئی تو یہ کہہ کر کہ نماز بے حیائیوں اور برائیوں سے روکتی، روزہ فرض کیا گیا تو یہ کہہ کر کہ تم متقی و پرہیزگار بن جاؤ، حلال کو اختیار کرنے والے، حرام اور مشتبہ و مکروہ سے بچنے والے بن جاؤ. مقصد روزوں کا یہ ہے کہ ضبط نفس پیدا ہو جائے، کنٹرول پاور پیدا ہو جائے. اور زکوٰۃ کا مقصد یہ ہے کہ نفس پاک ہو جائے، مال پاک ہو جائے، مال میں برکت ہو، معاشرے کو فارغ البالی اور خوشحالی نصیب ہو جائے، کوئی غریب اور کوئی پریشان حال معاشرے میں باقی نہ رہے، سب کی ضروریات پوری ہو جائیں، اس کے بھی مقاصد ہیں. اور اسی طرح روزوں کے مقاصد کی طرف یوں توجہ دلائی گئی کہ تم تقوی شعار بن جاؤ. اس مقصد کے خاطر خداوند قدوس نے گنے چنے چند دنوں کے لیے یہ روزے فرض فرما دیے ہیں. اور لفظ روزے کی جگہ بھی لفظ صوم کو اختیار کرنا چاہیے، کیونکہ روزہ تو روز سے بنا ہے. روز کے معنی دن کے،
تو روزے کے معنی یومیہ ایک چیز ڈیلی کا جو مفہوم ہے وہی تقریباً روزے کا ہے، لیکن صوم کا جہاں تک تعلق ہے اس کے معنی یہ ہے کہ اپنے کو کنٹرول میں رکھا جائے اور قابو میں اپنے کو کیا جائے اور ترک کر دیا جائے کھانے کو اور پینے کو اور شہوات نفسانی کو. یہ مفہوم لفظ صوم سے ادا ہوتا ہے اور روزے کے لفظ سے مفہوم ادا نہیں ہو پاتا ہے. لہذا قرآن پاک کا لفظ صوم بھی اختیار کرنا چاہیے اور معاشرے میں اس کو رواج دینا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے روزوں کا اہتمام فرمایا اور پھر رمضان المبارک ہی کے آخری عشرے کے اعتکاف کا اہتمام فرمایا، اور اس اعتکاف کا تذکرہ بھی قرآن پاک میں آیا ہے. احادیث میں پھر اس کی تفصیلات آئیں، مسنون اعتکاف رمضان المبارک کے آخری عشرے کا، واجب اعتکاف وہ کہ جس کی نظر مان لی جائے، انسان یہ عہد کر لے اور دل میں یہ وعدہ کر لے کہ میرا فلاں کام ہو جائے گا تو میں اتنے روزے رکھوں گا، یا بغیر کسی کام کے حوالے کے یہ طے کر لے کہ میں اتنے دن کے روزے رکھوں گا، تو یہ روزے اس پر واجب ہو جاتے ہیں. اور وہ روزہ کہ جس کو بغیر اپنے اوپر فرض کیے ہوئے اور بغیر اللہ کے فرض کیے ہوئے رضاکارانہ طور پر رکھا جائے وہ نفلی روزہ ہوگا، جو کسی بھی زمانے میں رکھا جا سکتا ہے بشرطے کہ وہ زمانہ عید کا اور بقرعید کا زمانہ نہ ہو، وہ دن نہ ہو کہ جن دنوں میں روزہ رکھنے کی ممانعت صراحت کے ساتھ فرما دی گئی اور حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ان دنوں میں روزوں کی حرمت کا بیان فرما دیا. تو اس طرح صوم کو فرض کیا گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ رمضان مبارک کے روزے تو رکھتے ہی تھے، شوال کے بھی چھ روزوں کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور پھر ہفتے کے کوئی دن ایسا نہیں گزرتا تھا جس میں آپ بدل بدل کے روزہ نہ رکھتے ہوں. سنیچر کو بھی روزہ رکھا آپ نے، دوشنبے کو بھی روزہ رکھا، اور جمعرات کا بھی روزہ رکھا، اور اتوار اور دیگر دنوں کے روزوں کا بھی تذکرہ احادیث میں آیا ہے کہ آپ ان کا بھی اہتمام فرماتے تھے. خاص طور پر رمضان المبارک کے اہتمام میں شعبان کا بھی اہتمام فرماتے تھے، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے بھی تقریباً پورے مہینے کے روزے رکھ لیا کرتے تھے، صرف دو چار دن ہی چھٹتے ہوں گے ورنہ اس مہینے کے بھی روزے کا بڑا اہتمام کیا کرتے تھے. اور پھر محرم کے عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے، اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ آپ نے شعبان کی 15ویں تاریخ کا خصوصیت کے ساتھ روزہ رکھا ہے. تو روزے کے معمولات بھی محدثین نے اور اصحاب سیر نے تفصیل کے ساتھ بیان کیے ہیں. کتاب الصوم کتب حدیث میں حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی اس عبادت کی تفصیلات پر مشتمل ہے، جن تفصیلات کو ایک مجلس میں بیان کرنا مشکل ہی ہے. پھر اس کے بعد چار ارکان میں سے رکن حج آتا ہے. سن 9 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حج فرض کر دیا گیا. اس سے پہلے جب حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام مکہ مکرمہ کی سرزمین پر تھے تو اگرچہ اللہ کی طرف سے حج فرض نہیں ہوا تھا، لیکن آپ بھی ہر سال منا تشریف لے جایا کرتے تھے اور حج میں شریک ہوا کرتے تھے. حج کے وہ مراسم جو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کا حصہ تھے اور حضرت ابراہیم کی حنیفیت کا نمونہ تھے، اور جن مراسم میں شرک کا شائبہ نہ تھا حضور ان مراسم میں شریک ہوا کرتے تھے، حج کے وہ اعمال ادا کیا کرتے تھے. لیکن سن 9 ہجری میں حج کو فرض کر دیا گیا اور آیت قرآنی نازل ہوئی، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا قصد لازم کر دیا گیا ہے ان لوگوں پر کہ جو اس تک جانے کی قدرت رکھتے ہیں، یعنی جو اتنا مال رکھتے ہیں اور اتنی استعداد رکھتے ہیں کہ اپنی ضروریات سے فارغ کر کے وہ اپنے پیسے کو بچا کر حج کے لیے جا سکتے ہیں، ان پر حج کو لازم قرار دے دیا گیا ہے. حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے سن 9 میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمارت میں حاجیوں کے قافلے کو روانہ فرمایا تھا، اور حاجیوں کا یہ قافلہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمارت میں حج کرنے گیا. پھر اس کے بعد سورہ برات کی ابتدائی آیات نازل ہوئی تو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت علی مرتضی
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا اور یہ کہا کہ ان آیات کو منا میں مجمع کے سامنے جا کے سنا دینا. براءت من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین فسیحوا فی الارض اربعۃ اشہر الی آخر الآیات. کہ اللہ اور اس کے پیغمبر کی طرف سے بیزاری کا اعلان کیا جا رہا ہے ان مشرکین سے تو جو اب تک مظالم کرتے رہے تھے اور جن سے تم نے عہد و پیمان کیے تھے, کہہ دو ان سے کہ چار مہینے کی تم کو مہلت دی جاتی ہے. یہ سن نو کے حج کا اعلان ہے, اور اسی حج کے موقع پر یہ بھی اعلان کر دیا گیا, انما المشرکون نجس فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا. مشرکین سب کے سب نجس ہیں, اس لیے وہ اس سال کے بعد آئندہ سال سے مسجد حرام اور حرم کی سرزمین کے قریب نہ پھٹکے. یہ اعلان کر دیا گیا کہ حالت شرک میں کوئی حدود حرم میں داخل نہیں ہو سکتا ہے. اور پھر اس اعلان کے بعد سن 10 میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان فرمایا کہ اب میں حج کرنے جاؤں گا تو قافلے چاروں طرف سے مدینہ منورہ پر ٹوٹ پڑے, جوک در جوک لوگ آتے چلے گئے, یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت اور امارت میں حاجیوں کا یہ عظیم الشان قافلہ مدینہ منورہ کی بستی سے نکلا اور ذوالحلیفہ پہنچ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا, صحابہ اکرام نے بھی احرام باندھا, اور لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک لبیک لا شریک لک لبیک کہتے ہوئے یہ قافلہ ذوالحلیفہ سے روانہ ہو گیا. مکہ مکرمہ کے قریب ذوطوا میں کچھ دیر ٹھہرا اور اس کے بعد مکہ مکرمہ میں داخلہ ہوا. کہا جاتا ہے کہ یہ افراد جو راستے میں بھی حضور کے ساتھ آتے چلے گئے اور مدینہ منورہ کی بستی سے بھی نکلے اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان پڑنے والے گاؤں اور قصبات سے لوگ آپ کے ساتھ شامل ہوتے چلے گئے, ان کی تعداد 1,24,000 یا 1,40,000 کے قریب تھی. یہ سب کے سب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عمارت میں حج کر رہے تھے. حضور کعبہ مقدسہ کی طرف روانہ ہوئے, مسجد حرام میں داخل ہوئے, اور جیسے ہی کعبے پر نگاہ پڑی تو فرمانے لگے, اللہم زد ھذا البیت تشریفا وتعظیما ومہابۃ وزد وبرا وزد من کرمہ وشرفہ تعظیما وتکریما. اے اللہ اس اپنے گھر کی عظمت میں اضافہ فرما, اس کے جلال میں اضافہ فرما, اس کی حیثیت اور حیبت میں اضافہ فرما. یہ کہتے ہوئے بس بڑھتے چلے گئے اور حجر اسود کے پاس پہنچے اور اس کو بوسا دیا اور اس کے بعد طواف فرمایا, ساتھ شوط فرمائے, اور پھر کعبہ مقدسہ کے پاس مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعتیں ادا فرمائیں, اور اس کے بعد پھر زمزم بھی پیا, اور پھر آگے بڑھے صفا کی طرف یہ کہتے ہوئے کہ نبدأ کما بدأ اللہ تعالی ان الصفا والمروة من شائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما. اللہ نے فرمایا کہ صفا و مروہ اللہ کی بندگی کی علامات میں سے دو علامتیں ہیں, لہذا جو انسان بھی عمرے کے لیے یا حج کے لیے جائے اس کو چاہیے کہ وہ ان دونوں کے درمیان چکر لگائے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفا کی پہاڑی پر چڑھے, کعبہ مقدسہ پر نگاہ ڈالی اور دعا میں مشغول ہو گئے, اور اس کے بعد اس پہاڑی سے اترے اور مروہ پر تشریف لے گئے اور دعا فرمائی, اور راستے میں بھی دعا کرتے رہے, اور درمیان میں جو نشیبی جگہ ہے جہاں پر دو نشان علامت کے طور پر لگا دیے گئے ہیں وہاں آپ تیز لپک کے دوڑتے تھے کہ حضرت حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس نشیبی جگہ پر جب پہنچی تھی تو لپک کے دوڑی تھی کہ اسماعیل کو دیکھ لے, کہیں ایسا نہ ہو کہ انہیں کوئی غزن پہنچ جائے. حاجرہ دوڑی تھی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت حاجرہ کی دوڑ ایسی پسند فرمائی کہ ان کے بعد بس سب کو یہ حکم دے دیا کہ دوڑتے رہو, یہاں تک کہ سید الاولین والآخرین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ حکم فرما دیا گیا. 8 تاریخ کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام منیٰ تشریف لے گئے تھے, اور پھر منیٰ سے آپ کو عرفات جانا ہوا, عرفات سے مزدلفہ پہنچے, وہاں کی شب گزاری, اور پھر اس کے بعد منیٰ تشریف لائے, اور پھر اعمال و مناسک کے ضروریات سے فارغ ہو کر
کعبہ مقدسہ تشریف لے گئے اور طواف افاضہ فرمایا اور اس کے بعد پھر منا تشریف لائے اور پھر یہاں کے جو اعمال ہیں وہ ادا فرماتے رہے، کنکریوں کے مارنے کا اہتمام کرتے رہے. اسی دوران ایسے صحابہ بھی آپ کے پاس آئے جنہوں نے یہ کہا کہ حضور ہم نے تو پہلے ہی ذبح کر لیا، ہم نے ابھی کنکریاں نہیں ماری. تو فرمایا کہ افعل ولا حرج، جاؤ ٹھیک ہے کرو، کوئی تنگی کی بات نہیں. جو بھی آپ کے پاس آتا تھا اور اس طرح کا کوئی مسئلہ پوچھتا تھا، جواب میں آپ سہولت کے ساتھ یہ فرماتے تھے جاؤ کوئی تنگی کی بات نہیں، یعنی مشقت اور دقت کی بات نہیں فرماتے تھے، کیونکہ آپ نے خود ہی یہ اصول بتایا تھا کہ یسروا ولا تعسروا، آسانی پیدا کرو تنگی نہ پیدا کرو. اور عبادات کے باب میں خاص طور پر آپ نے اس کا اہتمام کیا لیکن نہ غلو پیدا ہو اور نہ تقصیر ہو، نہ کوتاہی ہو اور نہ بہت زیادہ مبالغہ آرائی ہو. آپ کو ایک مرتبہ یہ بتایا گیا ایک خاتون کے بارے میں جن کا نام حولہ بنت طویت تھا کہ وہ رات بھر عبادت کرتی رہتی ہیں اور انہوں نے دو ستونوں کے درمیان رسی باندھ لی ہے، نیند آنے لگتی ہے تو رسی سے ٹیک لے لیتی ہیں لیکن عبادت ترک نہیں کرتی ہیں. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مہ یہ کیا بات ہے، علیکم بما تطیقون فواللہ لا یمل اللہ حتی تملوا، یہ کیا بات ہے، اتنا عمل کرو جتنے کی تم میں سکت اور طاقت ہے، کیونکہ خدا کی قسم خدا نہیں اکتائے گا، تم اکتا جاؤ گے. کہیں فرمایا کہ القصبہ تبلغو، دیکھو میانہ روی اختیار کرو تبھی تم اپنی منزل مقصود تک پہنچو گے. ایک موقع پر تین صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھی، پس پردہ انہوں نے حضور کے معمولات پوچھے تو حضرت عائشہ نے حضور کے معمولات بتا دیے، لیکن جو معمولات سامنے آئے ان صحابہ کرام کو اپنی توقع سے بہت کم محسوس ہوئے، تو پھر انہوں نے تاویل کرنا شروع کی اور یہ کہنا شروع کیا کہ حضور تو سریا ہیں اور ہم تو سرا ہیں، حضور آسمان اور ہم زمین، ہم کہاں حضور کا مقابلہ کر سکتے ہیں، آپ تو بخشے بخشائیں، ہمیں تو بہت عبادت کرنی پڑے گی تب ہمیں کچھ اللہ کی طرف سے ملے گا. تو ایک صاحب بولے کہ میں تو اب دن بھر رات بھر عبادت کرتا رہوں گا، پیٹھ اپنی کبھی بستر سے لگاؤں گا ہی نہیں. دوسرے صاحب بولے کہ میں روزانہ روزہ رکھوں گا، کسی دن بھی افطار نہیں کروں گا. تیسرے صاحب بولے کہ بس میں تو جنگلوں میں نکل جاؤں گا، شادی بیاہ کے جھمیلے نہیں اختیار کروں گا اور بس اللہ کی عبادت میں وقت گزاروں گا، غاروں میں کھوہوں میں رہوں گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلومات حاصل ہوئی تو آپ نہایت ناراض ہوئے اور ناراضگی کے عالم میں ان کے پاس پہنچے اور اس کے بعد یوں فرمایا کہ اچھا آپ بہت بڑے بن گئے، جو میں کرتا ہوں آپ نہیں کریں گے. اور اسی موقع پہ یہ فرمایا کہ من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت اور میرے طریقے سے روگردانی اختیار کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے. فرمایا کہ میں تو شادی بھی کرتا ہوں، میں روزہ رکھتا بھی ہوں، نفلی اور ترک بھی کرتا ہوں، میں رات کو سوتا بھی ہوں، تہجد بھی پڑھتا ہوں. ایسا نہیں ہوتا کہ پوری پوری رات ہی تہجد میں لگا دوں، اور یہ بھی میرا طریقہ نہیں ہے کہ میں جنگلوں میں نکل جاؤں، کھو اور غاروں میں رہوں. اسلام اجتماعی زندگی کے لیے آیا ہے، ایک اجتماعی نظام ہے، اس اجتماعی نظام کو لے کر آگے بڑھنا ہے. اور جس نے یہ کہا کہ حضور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جنگلوں میں نکل جائیں اور سیاحت کریں، تو آپ نے فرمایا کہ اگر یہی شوق ہے تو گھوڑے کی پیٹھ پہ بیٹھو جہاد کرو. یعنی ہمارے دین میں سنیاس لینا پسندیدہ نہیں، یہاں جوگ نہیں ہے، یہاں پر غاروں اور کھوہوں میں جا کے بیٹھ جانا اور قطع تعلقات کر کے پوری زندگی گزار دینا، اس کو اللہ نے نہ پسند فرمایا نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ قرآن پاک میں صاف کہہ دیا گیا کہ رہبانیت ابتدعوها ما کتبناها علیہم، وہ رہبانیت جو ان لوگوں نے، ان عیسائیوں نے پیدا کر دی ہے، ہم نے اس کو ان پر فرض نہیں کیا. عبادات چار گانا یہ ہیں جن کی شہرت اس حیثیت سے ہے، اور حدیث میں بھی ان کا تذکرہ ہے کہ یہ دین کے ستون ہیں، یہ دین کے ارکان ہیں. اس کے بعد ذکر الہی کی عبادت ہے جس میں حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام ہم وقت مشغول رہتے تھے، اور حضرت عائشہ کے الفاظ میں کان یذکر اللہ علی کل احیانہ، حضور اللہ کا ہم وقت ذکر فرمایا کرتے تھے
اور خود حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے انی لاستغفر اللہ تعالی فی الیوم مئۃ مرہ، میں روزانہ 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں، اور نماز کے بعد سلام پھیرتے تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہتے، کبھی ذکر میں کبھی دعا میں کبھی مناجات میں مشغول ہیں، اور دعائیں بھی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی ہیں کہ ایک ایک دعا کو پڑھتے جائیے اور سیکھیے کہ عاجزی کس طرح اختیار کی جاتی ہے اور بندگی کے کیا لوازم ہیں اور فروتنی اور انکسار کی کیسی حدیں ہیں. یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ اللہ میں مسکین و لاچار کی حیثیت سے تجھے پکار رہا ہوں، ایک ایسے انسان کی حیثیت سے کہ جس کی گردن جھکی ہوئی ہے، جس کا سر جھکا ہوا ہے، جس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، جو تیرا ذلیل بندہ ہے، اے اللہ میں تجھے اس حیثیت سے پکار رہا ہوں، مجھے بے یار و مددگار مت چھوڑ. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا اگر مطالعہ کیا جائے اور آپ کے اذکار کا مطالعہ کیا جائے، آپ کے اوراد کو پڑھا جائے، تو پھر اللہ کے ساتھ ایک ایسا رشتہ عبودیت قائم ہوتا ہے، بندگی کا ایک ایسا تعلق اللہ سے قائم ہو جاتا ہے کہ دل بھی ذاکر بن جاتا ہے، زبان بھی ذاکر بن جاتی ہے، اور ہر بن منہ سے صدائے اللہ اکبر آنے لگتی ہے، اور پھر وہ بات ہوتی ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ جو عقل مند اور دانش مند ہے وہ ہیں کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے بھی اور بیٹھے بھی اور لیٹے بھی، ہر حالت میں خدا تعالیٰ کی یاد میں محو رہتے ہیں، ان کا دل یاد خدا سے کبھی غافل نہیں ہوتا، کبھی تلاوت قرآن میں ہے، کبھی ذکر لسانی میں، کبھی ذکر قلبی میں، کبھی دعا میں، گھر میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا، گھر سے نکل رہے ہیں تو دعا، کھانا کھا رہے ہیں تو دعا، کھانے سے فراغت ہے تو دعا، کپڑا پہنتے ہیں تو دعا، استنجے جاتے ہیں تو دعا، نکلتے ہیں تو دعا، بستر پہ لیٹتے ہیں تو دعا، اٹھتے ہیں تو دعا. کون ہے ایسا انسان جس نے اس طرح پوری زندگی کو دعاؤں کے ساتھ وابستہ کر دیا ہو اور ہر زندگی کے ہر عمل کو اللہ کے ساتھ اس طرح جوڑ دیا ہو کہ بندہ عاجزی کے ساتھ اللہ کو پکارتا رہے اور ہر نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرتا رہے. عبادات نبوی کا باب بڑا وسیع ہے. سچی بات یہ کہ 500 صفحات کے مضامین جن کا تذکرہ بخاری میں بھی ہے اور دیگر کتب حدیث میں بھی اور ساتھ ہی ساتھ سیرت النبی کی کتابوں میں، ان کو کسی ایک مجلس میں سمیٹنا نہایت مشکل ہے. جو کچھ بھی اس وقت ذکر کرنے کی کوشش کی گئی وہ بس ایک بہت ہی محدود طریقے پر اور نہایت ہی مختصر طریقے پر عبادات کا بیان ہے. ظاہر ہے کہ عبادات کے پہلو کو پوری طرح سمیٹا نہیں جا سکا اور اس کے تمام گوشے اس مجلس میں نہیں آپ کی خدمت میں پیش کیے جا سکے. اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا گیا اسے قبول فرما لے، اور جو کچھ رہ گیا ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس کے ترک کر دینے کو یا اس سے سہو ہو جانے کو معاف فرمائے، اور اپنے فضل و کرم سے اس پورے مجمع کو اپنی عبادت کے لیے قبول فرما لے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. نادر آڈیو تقاریر اور کلام شاعر بزبان شاعر کے دو منفرد سلسلے نداء الاسلام کیسٹ سیریز اور کاروان سخن کیسٹ سیریز، ترتیب و پیشکش عبد المتین منیری، دار المعارف امین الدین روڈ، منیر آباد، بھٹکل، ین کے، پن کوڈ نمبر 581320، انڈیا. ای میل کا پتہ بازگشت @بھٹکلیس